تواني تيار تي چوكو ثورو بس پندو آئے ها دا ايرا گنو پندو آنیا ها ريور سي تان دسي ساقو دا آنے گوان جي خلال آئي وي آنے کٹائي شروع آن گوان جي تان دسي ساقو دا آنے گوان جي آنے السلام علیکم ویورز جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل شبیر ویلاز تو آج عید الاضحیٰ کا دن اور آج ہم جائیں گے عید نماز پڑھنے کے لیے تو عامر بھی میرے ساتھ چل رہا ہے دیکھتے ہیں یہ چلتا ہے کہ نہیں چلتا ہے عامر چل رہے ہو عید نماز کے لیے تو عید نماز پڑھنے کے بعد ہم کریں گے جانور جو قربانی کے لیے وہ کھڑا کیا ہے اس کو ہم ذبح کریں گے اور اس کا گوشت کاٹیں گے وہ بھی آپ کو ہم دکھائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ آج تو چلتے ہیں عیدگاہ کی طرف اور عید نماز پڑھ کے پھر آتے ہیں قربانی کی طرف قربانی کریں گے جانور کی تو چلتے ہیں نادے کاتی باتی کھائیا قربانی والا کاتی تیار آ بس اور کاتی بھر لے کھا گیا ادھر ہے نا نو تیار آ بس ہے رسوئی جو سٹا رسا جنتا دوست رسا جی کو لیٹا ہی نہ دے گو گے لیٹا کر پوکنا دے زبیا ہری تو دوست اصا کردہ کوشش لیٹائن کی ہمت کرے ہمت کر ہمت کرے گوں ہاں رسو تو دعا گوں نا رسی جنا ہاں گوں ہاں لیٹائی لیٹنا خیال کجو لت کھے خیال کجو لیٹائی چڈیا لیٹنا ہاں گوں کسی ہاں کھل لائے رہا ہوں گوں جی تم ڈسی سکو تھا جان لگا پہ ہاں گوں گے کل تقریباً لائی چکی ہے گوں میں تھا سب ریکارڈنگ کرے رہے ڈسی سکو تھا تم تھوڑے انتر دوست ڈسی سکنا تھا تیار تھی چکو تھوڑا بس پندو ہے ادا یہ گھنو پندو آنے فقیر جی آتا ہے نہیں یا اللہ یا اللہ تو نے امت متا اری مہربانی فرمائی
جو گوشت کھائن کھان رساب تو نہیں سے بتا تو ہے یا اللہ ان جو خیر تے غریب تے یہ اس کے یہ حق دے کے یا اللہ پاڑے اور ان مت میٹن جو پر خیر تے یا اللہ خیر قبول کر فرما یا اللہ جن قربانی کیا اللہ نے جگن دور دے بند ہو برکت عطا فرما یا اللہ نے فصل برکت عطا فرما گھر میں جتا پریشانی اور مصیبت بیماری ختم کر فرما یا اللہ سب قرض مرض درد ختم کر فرما یا اللہ مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ سارے حال جناب فرما مدینے اور سائیں سب کے سن دعا قبول فرما یا اللہ پیر بچی ولی ان سب کے اللہ سارے حال جناب فرما اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علیہ وسلم دوستو ہانے اساں کے بنا اجازت ملندا دے اگلی ویڈیو میں تے سیں جڑا رہ جو اساں چینل تے او چینل اساں کے سبسکرائب کرے جو کو اساں چینل تے دوستو نوان ان کے ریکویسٹ اساں یوٹیوب چینل کے سبسکرائب کرن مہربانی تھینی اساں سپورٹ کیو مہربانی شکریہ